बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअब्दु व इय्याका नस्तईन। नाज़रीन, मैं हूँ अरश और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जैसा कि 9 मई होने के बाद हर ज़ुबान पर यह लफ्ज़ था कि ये 9 मई एस्टेब्लिशमेंट और नून लीग ने मिलकर करवाया है। अब नवाज शरीफ का ये बयान, जो एक सहाफ़ी ने बयान पेश किया है, जिसका कहना है कि वो इस मीटिंग में शामिल था जो 9 मई के ठीक एक दिन बाद इस्लामाबाद वज़ीर आज़म हाउस में हुई थी, जिसमें नवाज शरीफ लंदन से इस मीटिंग को हेड कर रहे थे और इसमें शहबाज शरीफ, मरियम नवाज, राना सनाउल्लाह, अता तारड़ और दीगर रहनुमा मौजूद थे। इस मीटिंग में नवाज शरीफ ने जो पहला जुमला बोला वो ये था कि शहबाज शरीफ को वो कह रहे थे कि पीटीआई के इस ब्लंडर पर अब वक्त आ गया है कि इमरान खान को ठोक दो। जैसा कि हम पाकिस्तान में ये लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, यानी कि एक इंसान को जान से मार दो, ऐसे ही नवाज शरीफ ने ये लफ्ज़ मीटिंग में बैठे हुए हाज़रीन और नाज़रीन को कहा, जिसमें शहबाज शरीफ, राना सनाउल्लाह उस वक्त के वज़ीर दाखिला, मरियम नवाज और दीगर रहनुमा शामिल थे। इसके साथ नवाज शरीफ ने वाज़िया लफ्ज़ों में कहा कि शहबाज शरीफ, तुम्हें किस चीज़ का डर है? फ़ौज हमारे साथ है। क्योंकि फ़ौज ने जब रजीम चेंज किया था तो उस वक़्त इन्फार्म 47 वालों के साथ एक डॉक्यूमेंट साइन किया था कि वो कुछ भी करेंगे तो फ़ौज इनके साथ खड़ी होगी। इसलिए नवाज शरीफ ने वाज़िया कह दिया था कि फ़ौज हमारे साथ है और तुम इमरान खान को ठोक दो, यानी कि जान से मार दो। इसके साथ नवाज शरीफ ने कहा कि इन जजेस को लगाम डालो और इन्हें कंट्रोल करो ताकि ये किसी किस्म का भी पीटीआई को रिलीफ ना दे सकें। नाज़रीन, नवाज शरीफ के इस बयान के बाद अब नून लीग की तरफ से सफाइयाँ आना शुरू हो गई हैं। लेकिन अगर देखा जाए तो मरियम नवाज अपने जलसों में ये बात वाज़िया कर चुकी हैं और कह चुकी हैं कि इमरान खान को ठोक दो। ये लफ्ज़ ठोक दो, ये नवाज शरीफ का दिया हुआ लफ्ज़ मरियम नवाज ने कई बार अपनी तकारीर में बोला है। इसके साथ नवाज शरीफ का ये बयान कि फ़ौज हमारे साथ है और फ़ौज की तरफ अगर DGI-SPR के बयानात जो माजी में वो देते आए हैं उनको देखा जाए तो वो कहते हैं कि हमारा सियासत से कोई किसी किस्म का ताल्लुक नहीं। नाज़रीन, जैसा कि हम जानते हैं कि इमरान खान के ऊपर हाफिज़ाबाद में एक अटैक हुआ, उसके बाद अदालत में दूसरा अटैक किया गया, तीसरे अटैक में इमरान खान को रेंजर के थ्रू उठाया गया और घसीट कर गाड़ी में डाला गया, जिसके बाद ये 9 मई हुआ। ये एक प्लांटेड
گیم تھی جو نواز شریف، مریم، شہباز شریف اور دیگر رہنما جس میں شامل تھے، اور اس گیم کو لیڈ کرنے والا فیلڈ مارشل اور سابقہ جنرل باجوہ، ان لوگوں نے اپنی پوری کوشش کی کہ عمران خان کو کسی طریقے سے وہ راستے سے ہٹائیں، لیکن کہتے ہیں کہ جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے۔ خدا نے شاید ان چوروں اور ڈاکوؤں کا خاتمہ عمران خان کے ہاتھوں سے کروانا ہے، اس لیے خدا نے ہر بار کوئی نہ کوئی فرشتہ بھیج دیا اور عمران خان کی جان بچ گئی۔ اب یہ بیانات، یہ آڈیوز اور یہ چوروں اور ڈاکوؤں کے بیانات آنا اس لیے شروع ہو گئے ہیں کیونکہ انہیں عمران خان کا ہاتھ ان کے گریبانوں پر آتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ فوج یہ پیغام دینا چاہتی ہے کہ جو کچھ بھی کر رہی ہے وہ نون لیگ کر رہی ہے، اور جو کچھ بھی ماضی میں عمران خان کے ساتھ ہوا ہے اس میں نون لیگ کا ہاتھ ہے، جبکہ نون لیگ یہ باور کروانا چاہتی ہے کہ جو کچھ بھی عمران خان کے ساتھ ہو رہا ہے وہ فوج کروا رہی ہے۔ اگر عمران خان کی بہن علیمہ خان کے بیانات دیکھیں تو وہ ان کے بیانات سے واضح ہوتا ہے کہ جو کچھ بھی کروایا جا رہا ہے وہ یہ دونوں مل کر کر رہے ہیں۔ اگر فوج نہ چاہتی تو عمران خان کے اوپر کوئی بھی حملہ نہیں کر سکتا تھا، اگر فوج نہ چاہتی تو یہ رجیم چینج ہو ہی نہیں سکتا تھا، اگر فوج نہ چاہتی تو یہ چور اور ڈاکو عمران خان جیسے مضبوط انسان کو جیلوں کی سلاخوں میں ڈال ہی نہیں سکتے تھے، فوج نہ چاہتی تو عدلیہ کنٹرول ہو ہی نہیں سکتی تھی، فوج نہ چاہتی تو پولیس کنٹرول ہو ہی نہیں سکتی تھی، فوج نہ چاہتی تو یہ آج فارم 47 کی حکومت نہ ہوتی بلکہ یہ جیلوں کی چکیاں پیس رہے ہوتے، اگر فوج نہ چاہتی تو نواز شریف اب بھی جیل کے اندر اپنی سزا کاٹ رہا ہوتا، فوج نہ چاہتی تو یہ شہباز شریف، حمزہ شہباز، مریم نواز جیلوں میں ہوتے۔ جو بھی یہ بیانات آ رہے ہیں یہ صرف اور صرف اپنی فیس سیونگ کے لیے دیے جا رہے ہیں۔ حقیقت میں سب سے بڑا کوئی گنہگار ہے تو وہ یہ جرنیل ہیں۔ میں ایک جرنیل کی بات نہیں کروں گا، تمام کے تمام یہ جرنیل مل بانٹ کر کھا رہے ہیں پاکستان کو، اس لیے ہمیں اپنی آنکھیں کھلی رکھنی ہوں گی۔ کبھی یہ جرنیل مریم نواز اور کبھی نواز شریف اور کبھی زرداری کی آڈیو اور ویڈیوز میڈیا پر لائیں گے، اور کبھی یہ مریم نواز، شہباز شریف، نواز شریف ان جرنیلوں کی ویڈیو اور آڈیوز لائیں گے۔ وجہ صرف اور صرف یہ باور کروانا کہ عمران خان کے ساتھ اور اس کی پارٹی کے ساتھ ہوئی ناانصافیوں میں وہ شامل نہیں، لیکن ہم جان چکے ہیں کہ جب تک یہ گندے انڈے پاکستان میں موجود ہیں پاکستان آگے نہیں بڑھ سکتا، اور انشاءاللہ ان کو نکالنا عمران خان کے مشن کا ایک حصہ ہے، اور ہم اس کی فوج بن کر اس کے ساتھ کھڑے ہیں، اور انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں جب ہم کامیابی کے جھنڈے گاڑیں گے اور پاکستان کو حقیقی معنوں میں
ایک آزاد ملک بنائیں گے۔ اپنا اور اپنے قریبی رشتہ داروں کا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔